نائب كابتن مخدوم شاه محمود حسين قريشي. آپ درخواست کروں گا دعوت خطاب کے لیے میں بلانے لگا ہوں خیبر پختونخوا کے صدر تحریک انصاف سابق وزیر اعلی وفاقی وزیر سابق وفاقی وزیر جناب اوکنا ساسو اخبل پرویز خان خاتک سے پختنو سندر وایا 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 دا پختنو سندر وایا ورز د اختر د خوشالو سندر وایا وطن د پختو د پختنو سندر وایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ سب کو مبارک دیتا ہوں کہ جو جذبہ جو جوش آپ میں میں نے دیکھا یقین مجھے ہو گیا ہے کہ آپ نیا پاکستان چاہتے ہیں. میں ایک سوال کرتا ہوں کیا ہمارے بزرگوں نے پاکستان اس لیے بنایا کہ یہاں غنڈہ گردی ہو یہاں بدماشی ہو یہاں انصاف نہ ہو عوام کو خوشی نہ ملے؟ کیا علامہ اقبال نے یہ خواب دیکھا تھا؟ کیا قائد اعظم نے یہ پاکستان بنایا تھا؟ تو اگر ہم نے خاموش بیٹھے رہے اور حرکت نہیں کی تو یہ ڈاکو ہمیں لوٹتے جائیں گے. انہوں نے پاکستان کو لوٹا، پاکستان کا بیڑا غرق کیا، پاکستان کی اکانومی تباہ کی، تو کب تک برداشت کرو گے پاکستانیوں؟ کب تک ان ڈاکوؤں کو برداشت کرو گے؟ ایک عمران خان کھڑا ہوا، ان کو تکلیف ہوئی کیونکہ یہ باریاں لیتے تھے، اپنی اپنی چوریاں چھپاتے تھے. عمران خان نے ان سے حساب مانگا. عمران خان نے پوچھا جو لوٹا ہے ملک کو واپس کر دو. تو ہوا کیا؟ انہوں نے پروگرام بنایا کہ عمران خان کو راستے سے ہٹاتے ہیں، عمران خان کے خلاف کیسز بنائے، دہشت گرد بنایا، اور جب کچھ نہیں ہوا تو قاتلانہ حملہ کیا. او بے غیرت ہو، او بے شرم ہو، سامنے آؤ، مقابلہ کرو، پتہ چل جائے گا کہ عمران خان تمہیں گھر تک بگائے گا. میں ان کو کہتا ہوں ہمارا کیا ڈیمانڈ ہے. ہمارا ڈیمانڈ ہے کہ الیکشن کراؤ، صاف شفاف الیکشن کراؤ. یہ کہتے ہیں، میری ملاقاتیں ہوئی، یہ کہتے ہیں کہ ہم تو ہار جائیں گے. وہ ہار جاؤ گے یا جیت جاؤ گے یہ تو اللہ کو پتا، لیکن پاکستان کو ہرا دو گے، پاکستان کو تباہ کر دو گے. جب تک اس ملک میں افراتفری ہوگی، جب تک اس ملک میں امن نہیں ہوگا تو خوشحالی نہیں آ سکتی. تو میں پاکستانیوں سے پوچھتا ہوں، آپ کو ایسا پاکستان چاہیے جس کے حکمران ڈاکو ہو، جس کے حکمران چور ہو؟ ہمیں ایماندار لیڈر چاہیے. اللہ نے ہمیں عمران خان جیسا ایماندار لیڈر دیا، ہم نے ان کو ضائع نہیں ہونے دینا. ان کی جو مرضی یہ کر لے، پاکستانیوں کی ضد ہے، ہماری ضد ہے کہ ہم نے عمران خان کو لے کر آنا ہے، لے کر آنا ہے، جو مرضی کر لو. میں ان کو کہتا ہوں ابھی بھی وقت ہے، سمجھ جاؤ. لیکن جس دن ہماری قوم اور یہ عوام انقلاب کی طرف نکلے گی تو پھر کیا کرو گے؟ میں ان کو کہتا ہوں کہ بس بہت ہو گیا، بہت چوری کر لی، بہت ڈاکے ڈالے، اب اس عوام کو موقع دو کہ اپنا لیڈر چوز کرے. تو ہم اپنا جدوجہد جاری رکھیں گے،
ہمیں انتظار ہے عمران خان جو میسج دے گا ہمیں خوشی سے قبول ہوگا یہاں پر جو ظلم ہوا اعظم خان جیسے آدمی سے اور ہمارے اور دوستوں سے ارشد شریف سے تو کیا یہ مثال ہم نے تو مارشل لاز میں بھی نہیں دیکھی یہاں پر جو لوگوں کی عزت اچھالی گئی یہ میرے زندگی میں کبھی نہیں دیکھی میں ان سب کو کہتا ہوں عقل کے ناخن لو ہم نہ دہشت گرد ہیں ہم نہ بدماش ہیں ہم پرامن شہری ہیں ہم پرامن احتجاج کرنے آئے ہیں آپ نے ہمارا اسلام آباد کا راستہ کیوں روکا کیونکہ ڈرپوک ہو ڈر لگتا ہے خواب نہیں آتی ان کو تو اب خواب میں بھی عمران خان نظر آتا ہے یہ بچوں کو کہتے ہیں خاموش ہو جاؤ عمران خان نہ سن لے تو اے ڈرپوک ہو اے بزدلو آ جاؤ میدان میں مقابلہ کرو الیکشن کرو تاکہ تمہارا صفائی ہو جائے میں آپ سب کا سارے پاکستان کا شکر گزار ہوں کہ جب ان چوروں نے عمران خان کو کرسی سے ہٹایا تو وہ آپ تھے جو کھڑے ہوئے وہ بہادر پاکستانی تھے جو خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہمیں پاکستانیوں پہ فخر ہے ہمیں آپ سب پہ فخر ہے اور انشاءاللہ تعالی ہماری جدوجہد اس دن تک ختم نہیں ہوگی جب تک ان کو کرسی سے نہیں اتاریں گے آپ تیار ہیں آپ میں جذبہ ہے آپ میں جوش ہے تو ہم نے آرام نہیں کرنا ہم نے محنت جاری رکھنی ہے اور ان چوروں سے پاکستان کی